فات بھائی ذرا چلنے میں ٹک ٹک کی تھوڑی بہت آواز آتی ہے نا، جدھر اوپر فریکچر ہوا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیسی آواز؟ اور ڈاکٹر نے ابھی، میں نے ڈاکٹر سے پتہ نہیں کیا ہے ویسے، اور بغیر پوچھے چلا جاؤں جم پہ، تقریباً اور کوئی ایکسرسائز نہ کروں، بس جم کی کرتا رہوں، سائیکلنگ کی، اور بھی کوئی تھوڑی بہت ایکسرسائز کر لوں ٹانگ کی۔ ہائے دوستوں، کیسے آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، پہلے سے اچھے ہوں گے۔ دوستوں، آپ نے اس بھائی کا وائس سنا؟ یہ کہہ رہے تھے کہ اس کے پاؤں سے جو ہے نا ٹک ٹک کا آواز آ رہا ہے۔ تو بھائی نے اچھا سوال پوچھا، کیونکہ میرے اپنے ساتھ بھی یہی چیز ہو رہا تھا کہ جب بھی میں واک کر رہا تھا یا ایکسرسائز کر رہا تھا نا، تو میرے پاؤں میں بھی یہ ٹک ٹک کا آواز آ رہا تھا۔ تو دوستوں، ہمیں اس چیز سے بالکل بھی ٹینشن نہیں لینی چاہیے، کیونکہ یہ ایک وقت کے طور پہ ہوتا ہے۔ بس یہ کسی کا 2 مہینہ، کسی کا 3 مہینہ، کسی کا کم ہی سمے، زیادہ 2 ڈھائی مہینے سے زیادہ ہی نہیں ہوتا ہے، کسی کا تو ایک ہفتے میں ہی ٹھیک ہو جاتا ہے یہ آواز آ جانا۔ ٹھیک ہے میرے دوستوں، تو اس چیز سے آپ نے بالکل بھی نہیں گھبرانا چاہیے۔ جو بھی ہمارے نئے فریکچر والے دوست ہیں، تقریباً یہ فریکچر سے 2 ڈھائی مہینے بعد جب آپ کا ہڈی جڑنا اسٹارٹ ہوتا ہے، اسی ٹائم ہوتا ہے، یا پھر 1 مہینے کے بعد ہوتا ہے۔ جب مجھے یہ فیلنگ ہو رہا تھا تو تقریباً 2.5 مہینے کے بعد ہی مجھے یہ ہو رہا تھا۔ پھر میں بھی پریشان ہو گیا تھا یار، کہ یہ پاؤں سے ہو سکتا ہے ایسا نہ، جو نا دونوں ہڈیاں آپس میں ٹکرا رہی ہیں، تو اسی وجہ سے جو ہے نا ہمارا پاؤں ٹک ٹک آواز کر رہا ہے۔ دوستوں، تو میں اس بھائی سے یہی کہوں گا کہ بھائی آپ جیم جا سکتے ہیں، جتنا آپ سائیکلنگ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ کوشش کریں کہ آپ کا جو پاؤں لیگ فریکچر ہے اس پہ زور نہیں پڑے زیادہ تر، اس لیے کہ بھائی ہڈی ہے، ہم یہ نہ سوچیں کہ بھائی ابھی ہمارا ہڈی جڑ گیا ہے، بس ابھی ہم جو ہے نا ہر چیز وزن ویٹ وغیرہ اٹھا سکتے ہیں، 20 kg 50 kg اٹھا سکتے ہیں، نہیں، ابھی آپ نے ایک لمٹ میں رہنا ہے۔ ٹھیک ہے، لمٹ میں رہنا ہے، اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ جو ہے ریکوری آپ کا ہوتا جائے گا۔ پھر آج میں نے 10 kg اٹھایا، کل میں 20 kg اٹھاؤں گا، پرسوں 30، پھر 50۔ ٹھیک ہے، آج آدھا گھنٹہ سائیکلنگ کیا، کل 1 گھنٹہ سائیکلنگ کروں گا، پھر اسی حساب سے ایک روٹین ہوتا ہے ہمارے لائف کا۔ ٹھیک ہے، جیسے کہ بچہ آہستہ آہستہ بڑا ہو رہا ہے، وہیں جیسے بچہ چلنا اسٹارٹ کر دیتا ہے، ہمارے ساتھ بھی سمجھو یہی ہے، آرام آرام سے ہم نے ہر چیز اسٹیپ بائی اسٹیپ کرنا ہے۔ ٹھیک ہوگا میرے دوستوں؟ تو امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا، تو پلیز ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔